چار دس پہ آپ کی بیدار سماعتوں کی نظر کروں گا. چاہوں گا کہ ایک درود ہدیہ کریں ہمارے تمام نحاقام عرصیہ خام، ہمارے تمام مولا کے ذاکرین جو شہید کر دیے گئے، بالخصوص استاد صاحب جعفر صاحب، یا جو میں بھی جس انداز میں کوشش کروں گا کہ لائک ہمارے ناصر جہاں مرحوم صاحب یا اشرف عباس صاحب، ہمارے تمام پڑھنے والوں کے اور نوجوان ذاکرین کے لیے ایک سلوا پڑھ دیجیے. محمد باب فضل خدا تم سے دونوں عالم مشرف ہے. فضل خدا سب آپ محمد وعلیکم.